السلام علیکم. نیو ٹیک یعنی نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اسلام آباد کی جانب سے ایک ایڈورٹائزمنٹ جاری کی گئی ہے. اس ایڈورٹائزمنٹ کے مطابق کافی ساری اسامیوں کا اعلان کر دیا گیا ہے, جس میں فیکلٹی سٹاف اور سپورٹنگ سٹاف کی اسامیاں خالی ہیں. سول انجینئرنگ, میکینیکل انجینئرنگ, کمپیوٹر انجینئرنگ, کمپیوٹر سائنس, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, سافٹ ویئر انجینئرنگ, سائبر سیکیورٹی اینڈ آئی ٹی ایکسپرٹیز سے ریلیٹڈ جو پی ایچ ڈی ڈگری ہولڈر ہیں ان کو پروفیسر, ایسوسیٹ پروفیسر, اسسٹنٹ پروفیسر کے طور پر رکھا جائے گا. باقی جو ایم ایس ایم فل ڈگری ہولڈر ہیں ان کو لیکچرر کے طور پر, یا ان شعبوں میں جو بی ایس یا ایم ایس ڈگری ہولڈر ہیں ان کو سینئر یا جونیئر لیب انجینئر یا بطور لیب سپروائزر رکھا جائے گا, وہ اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ لیکچرر سکلز, لینگویج انسٹرکٹر فی فنش لینگویج, سینئر اینڈ جونیئر لیب انجینئر سکلز یا جونیئر انسٹرکٹر کی اسامیوں کے لیے بی ایس یا ایم ایس ڈگری ہولڈر اپلائی کر سکتے ہیں, جس میں فزکس, کیمسٹری, میتھمیٹکس, انگلش اور پاکس اسٹڈیز اسلامیات جیسے ڈگری ہولڈر شامل ہیں. سپورٹنگ سٹاف میں اس وقت جو اسامیاں خالی ہیں اس میں ڈائریکٹر, ڈپٹی ڈائریکٹر, اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی اسامیاں ہیں, جس کے لیے ایم ایس یا ایم بی اے ڈگری ہولڈر اپلائی کر سکتے ہیں. اور ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر پروجیکٹ مینجمنٹ کے لیے بی ایس سول انجینئرنگ, جونیئر افیسر سوشل میڈیا مارکیٹنگ اینڈ گرافک ڈیزائننگ اور جونیئر افیسر کے لیے بی ایس یا ایم ایس ڈگری ہولڈر ان ریلیونٹ فیلڈ اپلائی کریں گے. اس کے علاوہ اسسٹنٹ لائبریرین کے لیے بی ایس یا ماسٹر اسسٹنٹ لائبریرین لائبریری سے ریلیٹڈ ڈگری ہولڈر اپلائی کر سکیں گے. ہاسٹل وارڈن یا سپروائزر کے لیے میٹرک ایف اے شرط ہے. جنرل سپورٹ سٹاف کے لیے انڈر میٹرک لوگ اپلائی کر سکتے ہیں. ان تمام اسامیوں پر آپ نے اپلائی کرنا ہے اگر آپ خواہش مند ہیں تو. سب سے پہلے مزید اگر کچھ جاننا چاہیں تو آپ newtech.edu.pk/staff-position لنک پر جا کر بھی چیک کر سکتے ہیں. درخواستیں جمع کرنے کی آخری تاریخ 6 ستمبر 2024 ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنی سی وی, کورنگ لیٹر کے ہمراہ تمام تر ایجوکیشنل ڈاکومنٹ, امپلائمنٹ ڈاکومنٹ یا ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ کے ساتھ آپ نے بھیجنے ہیں ایچ آر ڈائریکٹریٹ, مین آفس, نیو ٹیک سیکٹر I-12, اسلام آباد. درخواستیں بھیجنے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ اپنے جو فیس ہے اس فیس کو بھی ضرور سبمٹ کریں. سیریل نمبر 1, 2, 4, 7, 8, 9, 10 کے لیے 1000 فیس ہے. 3, 5, 6, 11, 12, 13, 14 کے لیے 500 فیس ہے. اکاؤنٹ نمبر مینشنڈ ہے. سیریل نمبر 15 کے لیے کسی قسم کا فیس نہیں ہے, وہ ڈائریکٹ اپنے کاغذات جمع کریں گے. چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو کو شیئر کیجیے, کوئی سوال ہو تو کمنٹ کیجیے. خدا حافظ.